بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک ہفتہ کے گناہ معاف۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے دن غسل کرے، جس قدر ممکن ہو صاف و پاکیزہ ہو، تیل لگائے اور خوشبو کا اہتمام کرے، تو جمعہ کی نماز کے لیے نکلے، صفے نہ چیرے، نماز نفل پڑھے، اور جب امام خطبہ دے رہا ہو تو خاموش رہے۔ اللہ اگلے جمعے تک اس کے گناہ معاف کر دے گا۔